مبارک بنیام میں، مبارک گھڑیوں میں ایک دن ایسا بھی ہے کہ جو اسلام کی تاریخ کا بہت بڑا جو ہے وہ دن، اور جسے ہم فتح مکہ کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ مکہ فتح ہوا اور جس انداز سے فتح ہوا آج تک جو ہے دنیا اس پر حیران ہے کہ دنیا میں کبھی بھی کوئی قبیلہ، کوئی قوم، کوئی ملک جب کسی جگہ کو فتح کرنے کے لیے جاتے ہیں تو وہ خرابہ ہوتا ہے، جانے برباد ہوتی ہے، مال و صاف ہو جاتے ہیں، لوگ پچھڑ جاتے ہیں، قیدی بنا لیے جاتے ہیں۔ لیکن یہ تاریخ کی ایک ایسی فتح ہے کہ جس میں نہ کسی کا اور نہ کسی کا گھر ٹوٹا، بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فتح کے ذریعے اسلام اور ساری اقوام کو ایک محبت والا پیغام دیا کہ اسلام جو ہے وہ گڈھے کے زور پر نہیں بڑھا ہے، اسلام امن کا پیغام ہے، امن کا مظہر ہے، اور اسلام اپنے امن سے جو ہے وہ لوگوں کے دلوں میں ابھرتا ہے۔ دنیا کی بڑی بڑی قومیں آئی ہیں، بڑے بڑے مذاہب آئے ہیں کہ جنہوں نے طاقت کے بلبوتے پر جو ہے اس دنیا کو فتح کرنا چاہا، لیکن وہ تحس تحس ہو گئے، اور اگر کسی نے کچھ فتح حاصل کی بھی تو وہ چند سالوں بعد یا کچھ عرصے کے بعد جو ہے وہ تحس تحس ہو گئی، کیونکہ قرآن جلدی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ آپ نے اس انداز سے مکے کو فتح کیا تو یہ ایک ایسا انداز ہے کہ اس جیسا انداز، اس جیسا اسرائیل نہ پہلے دنیا نے کبھی دیکھا اور نہ بعد میں کسی نے دیکھا۔ تو 20 رمضان مبارک یہ فتح مکہ کا دن ہے، بعض نے 16 رمضان کی لکھا ہے، بعض نے 18 رمضان کی لکھا ہے، لیکن وہ تمام ترین روایات کے مطابق 8 ہجری اور 20 رمضان مبارک کا جو دن ہے وہ فتح مکہ کا دن بہت یقین کا لکھا ہے۔ یہ مکہ فتح جو ہونا ہے یہ 8 ہجری میں ہونا ہے، لیکن اللہ رب العالمین نے اس کی بشارت، اس کے فتح ہونے کی خبر میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو 2 سال پہلے عطا فرمائی۔ 6 ہجری میں جب صبح حدیبیہ کا معاہدہ ہوا اور بظاہر آپ ماشاء اللہ یہ سب پڑھے کتابوں میں پڑھا ہوا صبح حدیبیہ کے حوالے سے، تو اس میں 5 شرطیں ایسی تھیں اس معاہدے میں کہ جو بظاہر مسلمانوں کے خلاف تھیں، بظاہر سے مسلمانوں کا نقصان تھا ہر لحاظ سے، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ معاہدہ فرمایا اور بظاہر سے مسلمانوں کو اس وقت بھی معاہدہ کرتے وقت بھی جو ہے وہ بظاہر نقصان ہوا، لیکن اللہ کے حبیب کی زبان سے جب جو کلمات نکل گئے سو نکل گئے، حضرت عمر صدیق، حضرت عمر اور دیگر معتبر اور بڑے صحابہ کرام تک نے جو ہے سوال اٹھائے حضور کی بارگاہ میں کہ یا رسول اللہ آپ نے یہ معاہدہ کیا ہے، اس سے تو مسلمانوں کو نقصان ہوگا، لیکن آقا علیہ السلام نے یہی فرمایا کہ جو میں نے کہہ دیا، جو میں نے الفاظ کہے وہ بالکل درست ہے، اور ایک وقت آئے گا کہ تم دیکھو گے کہ اس معاہدے کی پاسداری کرنے کے لیے وہ ہمیں اللہ پاک کیسے نوازے گا۔ اور پھر اس موقع پر اللہ پاک نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی کہ اتنا فتحنا لك فتحا مبینا، کہ بے شک ہم نے تمہارے لیے روشن فتح کا فیصلہ فرمایا ہے۔ یہ فتح مکہ سے 2 سال پہلے جب حدیبیہ کا معاہدہ تھا اس وقت یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس آیت کا شان نزول یہ ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جب یہ آیت مبارکہ اتنا فتحنا لك فتحا مبینا نازل ہوئی تو